بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فعن أسماء بنت يزيد رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيار عباد الله الذين إذا رؤوا ذكر الله رواه الإمام أحمد محترم حضرات اور خواتین اسلام خیر الناس اس سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں ہم نے اب تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اس بشارت کو پانے والے خوش نصیب لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں کا تذکرہ کیا آج ہم آپ کے سامنے ایسے ہی خوش نصیب لوگوں میں سے ایک اور قسم کے لوگوں کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ان کو دیکھتے ہیں تو دیکھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد آتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں مسند احمد کی روایت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہا کہ بندوں میں اللہ کے بندوں میں سب سے اچھے لوگ خیار و عباد اللہ اللہ کے بندوں میں سے سب سے اچھے لوگ وہ لوگ ہیں الذین اذا رؤوا کہ جب ان کو کوئی دیکھتا ہے جب ان کو دیکھا جائے ذکر اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہو اللہ تعالیٰ کا تذکرہ ہو اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ سماج کے بہتر لوگوں میں سے وہ لوگ ہیں کہ جن کو دیکھ کر آدمی کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد تازہ ہو جائے اللہ تعالیٰ سے لو لگانے کا شوق بڑھ جائے اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنے کا ارادہ اس کا ہو جائے یہ جو بات ہے یہ ہماری اور آپ کی زندگی کی ایک بڑی ہی اہم حقیقت ہے جسے ہم اور آپ محسوس بھی کیا کرتے ہیں سماج میں ہمارے پاس لوگ بہت سارے ہیں کسی کو دیکھتے ہیں تو کسی نہ کسی چیز کی یاد آتی ہے بہت سارے لوگ ہیں جن کو دیکھ کر آدمی پناہ مانگتا ہے بہت سارے لوگ ہیں جن کو دیکھ کر آدمی نگاہیں چرا لیتا ہے بہت سارے لوگ ہیں جن کو دیکھ کر آدمی چھپ جاتا ہے کیوں اس لیے کہ ان لوگوں سے خیر کی کوئی امید نہیں ہے یا شر کا کوئی ڈر ہے کوئی اندیشہ ہے اس وجہ سے آدمی ان سے نظریں چراتا ہے بچنا چاہتا ہے لیکن سماج کے اندر کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کچھ اللہ کے بندے اور بندیاں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ ان کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد تازہ ہوتی ہے یعنی مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑنے کا شوق پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا شوق پیدا ہوتا ہے وہ نمازی جس نمازی کو دیکھ کر آپ کے دل میں نماز پڑھنے کا شوق پیدا ہو یہ وہ بندہ ہے یہ وہ اچھا بندہ ہے جسے دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی یاد آ رہی ہے آپ ایک آدمی کو دیکھتے ہیں کہ وہ تقوی والی زندگی گزار رہا ہے یہ خاتون کو دیکھتے ہیں کہ وہ تقوی والی زندگی گزار رہی ہے اور اسے دیکھ کر آپ کی زندگی میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے مجھے بھی اللہ تعالیٰ سے ڈر والی ایسی زندگی گزارنی چاہیے یہ سماج کے سب سے اچھے لوگ ہیں یہ سماج کا سب سے اچھا طبقہ ہے کہ جن کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد آتی ہو ہم اور آپ اپنی زندگی میں اس حقیقت کو یاد رکھیں
کہ اسلام نے ہم اور آپ کو یہ کہا ہے کہ مومن آپس میں ایک دوسرے کے ولی ہیں، ایک دوسرے کے دوست ہیں، ایک دوسرے کے قریبی ہیں. ہمیں نیکی کے معاملے میں ایک دوسرے سے مدد ملنی چاہیے. جو آدمی جس آدمی کو دیکھ کر آدمی دین سے پھرنے کی طرف مائل ہو، ایسے لوگ سماج کے اچھے لوگ نہیں ہوتے. آپ جانتے ہیں کتنے ایسے ہیں جو کھیل کے میدان کے نام ہیں، کتنے ایسے ہیں جو ایکٹنگ کی دنیا کے نام ہیں، کتنے ایسے ہیں جو تجارت کی دنیا کے نام ہیں، کتنے ایسے ہیں جو سیاست کی دنیا کے نام ہیں، کتنے ایسے ہیں جو سماج میں کسی بھی حیثیت سے پہچانتے ہیں، وہ آئیڈیل بن جاتے ہیں. اور لوگ جب ان کے پیچھے چلنے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے کٹ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دور ہوتے ہیں. ایسے لوگ سماج کے اچھے لوگ نہیں ہیں. سماج کے اچھے لوگ وہ ہیں کہ جن کو دیکھ کر، چاہے وہ کسی بھی میدان میں ہوں، وہ دین کی خدمت کے کسی بھی میدان میں ہو، وہ دنیا کی خدمت کے کسی بھی میدان میں ہو، جن کو دیکھ کر، جن کی خدمات کو دیکھ کر بندے کے دل میں اللہ سے جڑنے، اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کا جذبہ پیدا ہو، ایسے لوگ سماج کے اچھے لوگ ہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں، جن کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی یاد آئے سے مراد صرف دین پر عمل کرنے والے لوگ ہی نہیں، جن کو دیکھ کر عمل، جن کو دیکھ کر اللہ کی یاد آئے سے مراد صرف نماز روزے والے ہی نہیں، سماجی خدمات کرنے والے بہت سارے وہ لوگ جن کو سماجی خدمت گزار کہا جاتا ہے، لیکن ان کو دیکھ کر اگر آپ کے دل میں اللہ کی یاد تازہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کیسے کیسے خدمت پہ مامور کیا ہے، کیسے کمزوروں کے یہ مددگار بنتے ہیں، وہ بھی سماج کے بڑے اچھے لوگ ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا خیر عباد اللہ، اللہ کے بندوں میں سے سب سے اچھے لوگ وہ ہیں کہ جن کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی یاد تازہ ہونی چاہیے. آپ اپنے سماج پہ نظر دوڑائیں، سماج میں ایسے کتنے چہرے ہیں، اور روشن چہرے ہیں، ان کا ظاہر جتنا روشن ہے ان کا باطن اس سے کہیں زیادہ روشن ہے. وہ اتنے اچھے لوگ ہیں کہ آدمی ان کو دیکھتا ہے تو بے ساخت اپنا دل ان کی طرف کھینچتا ہوا محسوس کرتا ہے، اور ان کی طرف دیکھتا ہے تو اس کے دل میں اللہ تعالیٰ سے لو لگانے، محبت کرنے، اللہ کے قریب ہو جانے کا جذبہ بڑھتا ہے. آدمی اس کو دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ مجھے بھی اس کے جیسا بننا ہے، مجھے بھی اس کے جیسا بننا چاہیے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس حدیث مبارک کے اندر سماج کے سب سے بہتر لوگ کہا ہے. سماج میں ایسے لوگوں کی کثرت ہونی چاہیے کہ جن کو دیکھ کر بقیہ سماج اللہ تعالیٰ سے جڑنے کی فکر کرے. ہمارے سماج میں آئیڈیالزم کا ایک مزاج، ہم جو شخصیت پرستی کا ایک مزاج پالتے ہیں، اور ہماری نظر میں انسانی کمالات میں سے کوئی بھی کمال رکھنے والا آئیڈیل ہوتا ہے، مثالی شخصیت کی حیثیت اختیار کر جاتا ہے. اسلامی شریعت کہتی ہے مثال تو وہ لوگ ہیں کہ جن کو دیکھ کر تمہیں تمہاری زندگی کا مقصد یاد آئے، جن کو دیکھ کر تمہیں اپنے رب سے جڑنے کا خیال پیدا ہو، جن کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کا ڈر تمہارے دل میں پیدا ہو، جن کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت تمہارے دل میں بڑھے، جن کو دیکھ کر اللہ سے دوری تم پر خود کھلنے لگے، کہو میں کیوں ایسا نہیں بن سکتا، میں کیوں اس بندے کی طرح اللہ کا واقعی بندہ نہیں بن سکتا. یہ ہے آئیڈیل، یہ ہے مثال. خیار و عباد اللہ، اللہ کے بندوں میں سے سب سے اچھے لوگ ہیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دوسرا لفظ اسی تعبیر کے لیے آیا ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اولیاء اللہ الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، اللہ کے ولی ہیں وہ لوگ کہ جن کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد آتی ہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہم نے اولیاء کا مطلب یہ سمجھا ہے کہ وہ بزرگ جو نیک تھے یا جن کی شہرت تھی اور انتقال کر گئے، اور آج اولیاء کے نام پہ قبروں میں ہم تلاش کرتے ہیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ولی وہ بھی ہیں، یا وہ ہیں جن کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد تازہ ہوتی ہے. سماج میں ایسی زندہ مثالوں کو تلاش کریں، جو لوگ اللہ تعالیٰ کی یاد دلانے والے، اللہ تعالیٰ کی یاد تازہ کروانے والے. سبحان اللہ. آپ یقین رکھیں ہمارے اور آپ کے دل میں اگر نیکی کی محبت ہوگی، نیکی سے لگاؤ ہوگا، انس ہوگا، ہمیں نیکی سے الفت اور محبت اگر ہوگی، تو پھر ہماری نگاہیں تلاش کرے گی ایسے لوگوں کو جو لوگ واقعی معنوں میں اللہ کے بندوں میں سب سے اچھے بندے ہیں،
اور یقین کرے جب دل میں محبت ہو اور آنکھیں تلاش کرنے میں لگ جائیں تو آپ کو اپنے سماج کے اندر دسیوں مثالیں ایسی ملیں گی، یہ امت خیر سے کبھی قالی نہیں ہو سکتی۔ بگاڑ کے انتہائی گئے گزرے زمانے میں بھی نیکی کی علامت، خیر کی علامت بن کر جینے والے ایسے لوگ باقی رہیں گے۔ ایسے لوگوں کے وجود کو غنیمت ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے اور ان سے انسپائر ہونا چاہیے، ان سے ہم اور آپ کو متاثر ہونا چاہیے اور ان سے ہم اور آپ کو سبق سیکھنا چاہیے، اس لیے کہ یہ سماج کے سب سے اچھے لوگ ہیں۔ آئیڈیالزم کی جو بات میں نے کہی کہ ان کے نقش قدم پر چلنے کی، ان جیسا بننے کی کوشش کرنی چاہیے، یہ وہ لوگ ہیں جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خیار و عباد اللہ کا، بندوں میں سب سے اچھا کہا ہے۔ میں یہ بات بھی آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں، آج ہم اور آپ دعوت و تبلیغ کے موضوع پہ بہت کچھ لکھتے بولتے ہیں، پڑھتے پڑھاتے ہیں، سمجھتے سمجھاتے ہیں، یاد رکھو ایسے لوگ جو اسلامی تعلیمات کا پیکر بن کر دنیا کے اندر جیتے ہوں، کہ جن کو دیکھ کر یہ بگڑا انسان بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے پہ مجبور ہو جائے، ایسے لوگوں کا وجود بھی یہ دعوت اسلامی یا اسلام کی دعوت کا ایک پہلو ہے، یہ بھی اسلام کی دعوت ہے کہ سماج کے اندر ایسے لوگ نظر آئیں، چلتے پھرتے ایسے لوگ نظر آئیں جن کو ہم کہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کی تصویر ہیں، اسلامی تعلیمات کی تصویر ہیں، جن کو دیکھ کر ہم اور آپ کہیں دیکھو اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں، یہ بھی دعوت و تبلیغ کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی نا، کہا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وقال اننی من المسلمین، اس آدمی سے اچھی کس کی بات ہو سکتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائے، عمل صالح کرے اور کہے میں مسلمان ہوں، اپنے آپ کو نمونے کے طور پہ پیش کرے۔ حاضرین گرامی، اس معنی میں اگر ہم دیکھنا چاہیں ایک مسلمان کا غیر مسلم کے سامنے وجود اللہ تعالیٰ کی یاد دلانے والا ہونا چاہیے۔ بت پرستوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والے موحد بندے ہیں۔ دنیا داروں کو معلوم ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کی لو اور محبت میں جینے والے یہ بندے ہیں، اور دنیا جہاں کے فخر و مباحات میں جینے والے بندوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہی کو زندگی کا مقصد سمجھتے ہیں، ایسی زندگی جینا یہ اللہ کے سب سے اچھے بندے ہیں۔ اور اگر ایسے بندے ہیں تو یہ بھی دعوت و تبلیغ کا ایک بڑا اہم باب ہے، بلکہ یوں کہیے عملاً اگر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ مؤثر دعوت یہی دعوت ہوا کرتی ہے کہ ایک بندہ اپنی دعوت کا عملی نمونہ بن کر سماج کے سامنے کھڑا رہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، یہ تعلیم مجھ کو اور آپ کو ایک بڑا سبق دیتی ہے۔ سب سے پہلے تو یہ سکھاتی ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو ویسا بنائیں کہ ہمیں دیکھ کر لوگ صرف ہماری تعریف ہی نہ کریں، ہمارے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑنے کا شوق ان کے اندر پیدا ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا جذبہ ان کے اندر پیدا ہونا چاہیے۔ سب سے پہلی تعلیم اس حدیث سے مجھ کو اور آپ کو یہ ملتی ہے، اگر ہم ایسا بن پائے تو ہم نے خیار و عباد اللہ، اللہ کے بندوں میں سب سے اچھے بندوں کی جو ایک فہرست بن رہی، ہم نے اپنے آپ کو ان خوش نصیبوں میں شامل کر لیا، ان خوش قسمت لوگوں میں اپنے آپ کو ہم نے شامل کر لیا۔ اور دوسرے نمبر پر سماج میں جب کبھی ایسے کوئی لوگ نظر آئے کہ جن کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ یاد آتا ہو تو ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری طرف سے ادنا سی بھی ان کی تکلیف ان کو نہ پہنچنے پائے، اس لیے کہ اللہ کے ایسے نیک بندوں کو ستائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ویسے آدمی کا دشمن ہو جاتا ہے۔ من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جو میرے قریبی بندے میرے ولی سے دشمنی کرے گا میں اس کے خلاف جنگ کا اعلان کرتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کا اعلان، یہ اللہ کے وہ نیک بندے ہیں کہ جن کو دیکھ کر اللہ کی یاد تازہ ہوتی ہے۔ ایسے لوگوں کو دیکھو، کچھ خدمت کر سکو تو کر لو، ان کے حق میں کچھ مفید اپنے آپ کو بنا سکتے ہو تو بنا لو، یا کم از کم اپنا شر سے روک کر ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرو، لیکن کبھی یہ نہ ہو کہ ہماری طرف سے ایسے نیک بندوں کو تکلیف پہنچے۔ زندگی میں ہم اور آپ اس حدیث سے یہ سبق سیکھیں کہ خود بنیں، اگر خود نہیں بن پا رہے ہیں، کوشش کرنے میں ابھی لگیں منزل تک نہیں پہنچ سکیں، تو جو بندے ایسے ہیں ان سے محبت کریں، ان سے تعلق جوڑیں، ان کی صحبت میں رہا کریں، ان کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، ان کی زندگی سے روشنی لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اقتداء کرنے کی ہم اور آپ کوشش کریں۔ حاضرین گرامی،
आज के दर्स में हमने आपके सामने खैरुन्नास के सिलसिले की एक और कड़ी जिक्र की, और ये वो कौन लोग हैं? ये वो लोग जिनको देखकर अल्लाह की याद आए, जिनको देखकर अल्लाह की याद आए, ये समाज के सबसे अच्छे लोग हैं। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। और दूसरी हदीस में अल्लाह के नबी ने ये कहा है, जिनको देखकर अल्लाह की याद आए वही अल्लाह तबारक व तआला के वली हैं। अल्लाह ताला हम और आपको ऐसे अल्लाह के वली बनने की, ऐसे नेक बंदे, करीबी बंदे बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।